खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलील कदर और कवी नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों पर खुदावंद यीशु मसीह की सलामती हो। मेरा नाम पास्टर साजिद है और आज हम कलाम मुकद्दस में से बड़े ही अहम मजमून पर बात करेंगे। दुनिया की गुफ्तगू में बाइबल मुकद्दस के तासरात का मतलब है ख्यालात, इजहार। दुनिया जो गुफ्तगू करती है उसके अंदर बाइबल मुकद्दस का किस कदर हिस्सा मौजूद होता है। आज हम बाइबल मुकद्दस की उन आयाते करीमा पर गौर करेंगे कि जो लोग बाइबल मुकद्दस को न जानते हुए, उससे ना उनकी कोई आशनाई होती है, फिर भी वो बाइबल मुकद्दस की आयात को दोहराते हैं। बाइबल मुकद्दस जो खुदा का जिंदा कलाम है, इसकी हमेशा से एक तारीख रही है। बाइबल मुकद्दस वो किताब है जिससे सबसे ज्यादा प्यार किया गया है, बल्कि नफरत भी इससे सबसे ज्यादा की गई है। बाइबल मुकद्दस ने जिस कदर मुखालफत बर्दाश्त की है, किसी भी और किताब ने इस तरह मुखालफत बर्दाश्त नहीं की। रोमी हुक्मरानों ने इसे निस्तो नबूद करने के लिए इसकी नकूल को नजर आतिश कर दिया और बहुत से लोगों को उन्होंने मार दिया, सिर्फ इस वजह से कि इनके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद थी। इसके नतीजे में हजारों की तादाद में बाइबल मुकद्दस के नकूल को नजर आतिश कर दिया गया और लातादाद मसीहियों को सिर्फ इस बिना पर मौत के घाट उतार दिया गया क्योंकि इनके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद थी। इसको रद्द किया गया, इसको ललकारा गया और हर तरह से इसके हर एतबार से इसके मोतबर और आला होने पर हमले किए गए। सदियों से इन तमाम उठने वाले तूफानों में बाइबल मुकद्दस आज भी कायम और दायम है और मुखालफिन पर बाइबल मुकद्दस फतह का शादियाना बजाती है। और बाइबल मुकद्दस दुनिया की तारीख के अंदर एक नुमाया हैसियत रखती है। धरती के सीने पर पड़ने वाली हर कौम कबीले को बाइबल मुकद्दस ने छुआ है। बाइबल मुकद्दस ने जिंदगी के हर शोबे में बहुत नुमाया नताइज फराहम किए हैं, चाहे वो इल्मुल साइंस हो, इल्मुल तिब हो या किसी और इल्म के बारे में हो। बाइबल मुकद्दस हर इल्म के बारे में बयान करती है। बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयों की वजह से लाखों लोगों की जिंदगियां बदल गई। अब्दियत को पूरे तौर पर इंसानी जिंदगी पर नुमाया करने वाली सिर्फ और सिर्फ बाइबल मुकद्दस है। कोई भी इंसान हो, चाहे वो बाइबल मुकद्दस को मानता हो चाहे ना मानता हो, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे वो गोरा हो चाहे काला हो, लेकिन फिर भी वो बाइबल मुकद्दस को किसी ना किसी तौर से उसका जो है वो विरोध करता रहता है। आज मैं कलाम मुकद्दस में से 27 ऐसी बातों का तज़किरा आप लोगों के साथ करूंगा जिसका तज़किरा हर इंसान जो है, चाहे वो उसका ताल्लुक मीडिया से हो, चाहे उसका ताल्लुक किसी दीनी मदारस से हो, चाहे उसका ताल्लुक आम इंसान से हो, हर एक शख्स जो है वो किसी ना किसी तौर से बाइबल मुकद्दस की आयात को पढ़ता है। शायद उसके ज़हन के अंदर ये बात ना हो कि मैं ये जो लफ्ज अदा कर रहा हूं ये बाइबल मुकद्दस के अल्फाज है, लेकिन बाइबल मुकद्दस की ये खूबसूरती है कि बाइबल मुकद्दस के अल्फाज, बाइबल मुकद्दस का गलबा हमें इर्द गिर्द की कौमों पर, इर्द गिर्द के लोगों पर हमें नजर आता है। ये बाइबल मुकद्दस की खूबसूरती और बाइबल मुकद्दस की सच्चाई है और इसके इलाही होने का सबूत है। नंबर 1 पे हम देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस के अंदर जो लफ्ज पाया जाता है, सबसे पहले हम नंबर 1 पर देखेंगे कि एक ऐसा लफ्ज है जो इस माशरे के अंदर हर एक शख्स जो है वो अपनी जुबान से अदा करता है और वो लफ्ज है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह लफ्ज जो है ये बाइबल मुकद्दस में मरकूम है। बाइबल मुकद्दस का जब हम मुताला करते हैं, बुजुर्ग यकूब का खत उसका 4था बाब और उसकी 15वीं आयत के अंदर कुछ यूं लिखा है, यूं कहने की जगह तुम्हें यह कहना चाहिए कि अगर खुदावंद चाहे तो हम सब जिंदा भी रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे। बाइबल मुकद्दस में ये जो लफ्ज लिखा है खुदावंद चाहे, इसके लिए जो लफ्ज, अगर इन अल्फाज को खुदावंद चाहे इसको अरबी में ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब बनता है इंशाल्लाह। बाइबल मुकद्दस का ये लफ्ज जो है हमारे माशरे में बड़े में आम कॉमन सुनने को मिलता है। ये लफ्ज बाइबल मुकद्दस का है और ये सदियों पहले लिखा जा चुका है। दूसरा लफ्ज है शजर ममनुआ।
پیدائش کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 15ویں آیت کے اندر خداوند خدا یہوہ الوہیم نے بزرگ آدم سے فرمایا کہ جس روز تو نے اس درخت کا پھل کھایا تو مرا۔ یہ بھی بائبل مقدس کا لفظ ہے، اس کو شجر ممنوع کہا جاتا ہے یا ثمر ممنوع بھی اسے کہا جاتا ہے۔ تیسرا جو لفظ ہے وہ ہے نوشتہ دیوار۔ ہم جب اپنے ارد گرد نظر دوڑاتے ہیں ٹی وی پر ہمیں یہ لفظ بار بار سننے کو ملتا ہے کہ یہ تو نوشتہ دیوار بن گیا ہے۔ جس کسی لفظ کی یا جس کسی کام کا حل نہ مل رہا ہو، جس کسی کام کی سمجھ نہ لگ رہی ہو، تو اینکر حضرات جو ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ تو نوشتہ دیوار ہے۔ یہ نوشتہ دیوار کی ٹرم آئی کہاں سے ہے؟ یہ بزرگ دانیل کے دور کے اندر جب بادشاہ اپنی حرموں اپنی بیویوں کے ساتھ میں نوشی کر رہا تھا تو خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے دانیل کی کتاب اس کا 5واں باب اور اس کی 5ویں آیت کے اندر، اسی وقت آدمی کے ہاتھ کی انگلیاں ظاہر ہوئی اور انہوں نے شمعدان کے مقابل بادشاہی محل کی دیوار کے کچ پر لکھا، اور بادشاہ نے ہاتھ کا وہ حصہ جو لکھتا تھا دیکھا۔ یہ جو نوشتہ دیوار ہے یہ سرزمین بابل کے اندر درپیش آیا، اور بزرگ دانیل اس وقت مرد خدا وہاں پر موجود تھے، اور بادشاہ نے اپنے محل کے اندر تمام تر نجومیوں کو فالگیروں کو بلوایا کہ اس کا مطلب کیا ہے جو لکھا گیا ہے، لیکن کوئی بھی اس لفظ کو بیان نہ کر سکا کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ لیکن خدا کا بندہ بزرگ دانیل جسے خدا کی طرف سے اس جگہ پر مقرر کیا گیا تھا، جب اس کو حاضر کیا گیا تو اس نے بتایا کہ اس لفظ کا مطلب کیا ہے، یہ نوشتہ دیوار ہے کیا۔ یہ بائبل مقدس کی اصطلاح ہے۔ بائبل مقدس نے اس لفظ کو دہرایا ہے جو ہمیں سننے کو ملتا ہے ہر ٹی وی چینل پر، ہر نیوز اینکر جو ہے یہ لفظ ادا کر رہا ہوتا ہے۔ یہ بائبل مقدس کی اصطلاح ہے۔ چوتھا جو فریز ہمیں سننے کو ملتا ہے وہ ہے بھیڑ کے روپ میں بھیڑیا۔ یہ بھی بائبل مقدس میں سے لیا گیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان طیبہ اور طاہرہ سے فرمایا، اپنے حواریوں کو اپنے شاگردوں کو فرمایا، جھوٹے نبیوں سے خبردار رہو جو تمہارے پاس بھیڑوں کے بھیس میں آتے ہیں مگر باطن میں پھاڑنے والے بھیڑیے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے یہ جملہ اپنی زبان مبارک سے صادر فرمایا تھا۔ 5واں جو جملہ ہے وہ ہے بلی کا بکرا۔ ہم یہ بھی جملہ اپنے ارد گرد بہت سے لوگوں سے سنتے ہیں، بلی کا بکرا، لیکن خدا کے کلام کے اندر حضرت یحییٰ علیہ السلام نے اس جملے کو ادا کیا، اور اس نے جب خداوند یسوع مسیح کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو اس نے فرمایا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو جہاں کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ یہ بھی بائبل مقدس کا ایک جملہ ہے، بائبل مقدس کی ایک آیت ہے جو ہم اپنے ارد گرد سنتے ہیں۔ اور چھٹا جملہ جو ہے وہ ہم جب کسی کو خیرات دیتے ہیں تب ہمیں سننے کو ملتا ہے، اور یہ جملہ بھی خداوند یسوع مسیح نے ادا کیا جب ہم پہاڑی واعظ کا مطالعہ کرتے ہیں، جسے انجیل مقدس کا دل بھی کہا جاتا ہے، اس کا 6واں باب اور اس کی 3 آیت کو دیکھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ جب تیرا دہنا ہاتھ کوئی نیکی کا کام کرے، کوئی خیرات دے، تو تیرے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے، بلکہ یہ خیرات جو تیری ہے جو تو دے رہا ہے یہ صیغہ راز کے اندر رہے۔ جب تیرا دایاں ہاتھ کام کرتا ہے تو بائیں کو پتہ نہ چلے کہ تو نیکی کر رہا ہے۔ یہ بھی بائبل مقدس میں ہمیں ملتا ہے۔ اور 7واں لفظ جو ہم اپنے ارد گرد سنتے ہیں وہ ہے جب کوئی شخص کمزور ہو جاتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں تو ہڈیوں کا ڈھانچہ لگ رہا ہے، لیکن یہ بھی بائبل مقدس کے اندر ایک آیت ہے۔ جب ہم بزرگ ایوب کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں اس کا 19واں باب اور اس کی 20ویں آیت کے اندر کچھ یوں لکھا ہے، میری کھال اور میرا گوشت میری ہڈیوں سے چمٹ گئے ہیں، یعنی کہ میں ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا ہوں۔ خدا کے کلام کے اندر یہ جو فریز دنیا کے اندر ہمیں ملتے ہیں، جو بھی کوئی یہ بائبل مقدس کے الفاظ ادا کر رہا ہوتا ہے اسے علم نہیں ہوتا کہ میں یہ کیا بول رہا ہوں، لیکن یہ بائبل مقدس کا، خدا کے کلام کا، خدا کے زندہ کلام کا غلبہ پوری دنیا پر ہے کہ دنیا چاہے اس پر ایمان رکھے چاہے نہ رکھے، لیکن پھر بھی وہ اس کو ادا کر رہی ہوتی ہے۔ 8واں جو جملہ دنیا کے اندر دہرایا جاتا ہے وہ ہے
मैं तुमको खाक चटवा दूंगा। जब हम किसी पर सख्त गुस्सा होते हैं, किसी को दबाव के अंदर लाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम फिर लफ्ज इस्तेमाल करते हैं और हम दुनिया में इस लफ्ज को सुनते हैं कि मैं तुम्हें खाक ना चटवा दी तो फिर मेरा नाम बदल देना। यही जुमला हम अदा करते हैं, लेकिन ये खुदा के कलाम के अंदर लिखा है। जब हम खुदा के कलाम के अंदर ज़बूर 72 और उसकी वर्स 9 का मुताला करते हैं तो हमें कुछ इसी तरह के अल्फाज सुनने देखने को मिलते हैं। खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, बियाबान के रहने वाले उसके आगे झुकेंगे और उसके दुश्मन खाक चाटेंगे। हम अपने दुश्मन को ये धमकी देते हैं सम टाइम कि मैं तुम्हें खाक चटवा दूंगा। तो ये पहले से फ्रेज जो है ये बाइबल मुकद्दस के अंदर मौजूद है। ये सारी की सारी आयात हम अदा कर रहे होते हैं। नौवां जो जुमला हमें सुनने को मिलता है वो है गरूर का सर नीचा होता है। खुदा के कलाम के अंदर दनाए मशरिक बुजुर्ग सुलेमान इमसाल की किताब उसका 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत के अंदर कुछ यूं फरमाते हैं, हलाकत से पहले तकब्बर और ज़वाल से पहले खुद बीनी है। खुदा का कलाम फरमाता है, फिर से इस आयत को पढ़ूंगा, बड़े गौर तलब ये आयत है, हलाकत से पहले तकब्बर और ज़वाल से पहले खुद बीनी है। अब ये खुद बीनी है क्या? खुद बीनी का मतलब है खुद परस्ती, अपनी जाती पसंद को मुकद्दम ठहराना। तकब्बर, गरूर, हसद, घमंड, ये सारी खुद बीनी के अंदर आती है। और खुदा का कलाम फरमाता है कि गरूर का सर हमेशा नीचा होता है और गरूर के बाद जो है वो ज़वाल होता है। जुमला हमें सुनने को मिलता है, गरूर का सर हमेशा नीचा होता है। 10वां जो लफ्ज हमें सुनने को मिलता है वो जिंदगी और मौत खुदा के हाथ के अंदर है। जिंदगी और मौत उस इलाही कुदरत के हाथ के अंदर है जिसकी ये तमाम कायनात को जो अपने कब्जा कुदरत के अंदर रखता है और अपने दस्ते शफ़क़त से उसको उसने संभाले हुए है। हमें सुनने को लफ्ज मिलता है जिंदगी और मौत तो उसके हाथ के अंदर है। खुदा के कलाम के अंदर ये जो आयत मुकद्दसा है, जब हम वाइस की किताब का मुताला करते हैं तो वाइस की किताब के अंदर बुजुर्ग सुलेमान इसको बयान करते हैं कि पैदा होने का एक वक्त है और मर जाने का भी एक वक्त है। इसका मतलब है कि जिंदगी और मौत जो है वो सिर्फ और सिर्फ खुदा के हाथ के अंदर है। हमें यह भी लफ्ज सुनने को मिलता है जिंदगी एक पानी का बुलबुला है। ये भी हमें कलाम मुकद्दस में मिलता है। जब हम अय्यूब की किताब उसका 14वां बाब और उसकी 11वीं आयत का मुताला करते हैं तो उसमें कुछ यूं मरकूम है, जैसे झील का पानी मकूफ हो जाता है और दरिया उतरता और सूख जाता है, बिल्कुल इसी तरह है कि जिस तरह एक दरिया का पानी जो है वो एक वक्त में पूरा दरिया जो है अपने जोबन पर होता है और दूसरे ही लम्हे दरिया का पानी सूख जाता है। खुदा का कलाम फरमाता है जिंदगी भी ऐसे है, जिंदगी एक पानी का बुलबुला है। जब हम ज़बूर 90 की बात करते हैं तो ये मर्द खुदा बुजुर्ग मूसा की दुआ है जिसके अंदर हमें जिंदगी की हकीकत का सामना होता है। और जिंदगी की हकीकत क्या है? खुदा का कलाम फरमाता है इंसान की जिंदगी क्या है? नींद की एक झपकी की मानंद है, पानी का एक बुलबुला है, सुबह को उगने वाली घास की मानंद है जो सुबह को उगती है और शाम को कटती और सूख जाती है। इंसान की जिंदगी का भरोसा ही क्या है? और 12वां जुमला जो है वो हमें सुनने को मिलता है अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों से कि सुच्चे मोती सुरों के आगे मत डालो। ये भी बाइबल मुकद्दस की आयत है और खुदावंद यीशु मसीह ने अंजील के दिल के अंदर इसे बयान फरमाया है। अंजील का दिल क्या फरमाता है? जब मत्ती रसूल की अंजील का मुताला करते हैं उसके 7वें बाब और उसकी 6ठी आयत के अंदर लिखा है, पाक चीज कुत्तों को ना दो और अपने मोती सुरों के आगे ना डालो, ऐसा ना हो कि वो उनको पांव तले रौंदे और पलट कर तुमको फाड़ खाए। खुदा के कलाम के अंदर बड़ी खूबसूरती से हमें मिलता है कि अपना टाइम, अपना वक्त उन लोगों को मत दो जिनको आपके वक्त की कदर नहीं है, या अपनी उन कीमती बातों को उनसे शेयर ना करो जिनको उनका कोई एहसास ही नहीं है। और क्या ही किसी ने खूब कहा है कि आपकी आला से आला बात भी
اس انسان کے آگے کچھ نہیں ہے. اگر سامنے والا کباڑیا ہے تو پھر آپ کی ساری باتوں کو ردی سمجھ لیتا ہے. خدا کا کلام فرماتا اپنی سچائیوں کو اس انسان کے آگے مت ڈالو جن کو اس کی کچھ قدر نہیں ہے. اندھا اندھے کو راہ نہیں دکھا سکتا، یہ بھی بائبل مقدس نے ہمیں فرمایا ہے. اور ہمیں یہ بھی لفظ جو ہے ارد گرد سننے کو ملتے ہیں، اور یہ بھی خداوند یسوع مسیح نے متی رسول کی انجیل اس کے 13ویں باب کے اندر فرمایا ہے کہ اندھا اندھے کو راہ نہیں دکھا سکتا. ایک گناہگار دوسرے گناہگار کو نہیں کہہ سکتا کہ توبہ کر لے. ایک انسان جو خود ہر ایک گناہ کے اندر ملوث ہے، پھر وہ دوسرے انسان کو قطع یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی تجھے توبہ کر لینی چاہیے. یہ لفظ بھی ہمیں سننے کو ملتا ہے. مسیحا جب کوئی بڑی مشکل کے اندر ہو، اس کی مشکلیں بڑھتی چلی جائیں اور کوئی ایسا شخص آئے جو اس کی مشکلات کا خود مداوا بنے، تو پھر ہم کہتے ہیں تو ہمارے لیے مسیحا بن کر آیا ہے. جب ظلم اور ذاتی بڑھ جاتی ہے تو جو اس کو روکتا ہے تو پھر اس کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ تو ہمارے لیے مسیحا بن کر آیا. لیکن دوستو عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لقب جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کا لقب ہے، جو کسی اور کے لیے ہم ادا نہیں کر سکتے. یہ لقب صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات طیبہ اور طاہرہ پر سجتا ہے، کیونکہ وہ المسیح ہے. 16ویں میں ہمیں ملتا ہے کہ پہلا پتھر وہ مارے جس نے خود کبھی گناہ نہیں کیا. کلام مقدس میں ایک عورت کو خداوند یسوع مسیح کے پاس لاتے ہیں جو عین فعل کے وقت پکڑی جاتی ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے جو اس جگہ پر لوگ اسے سنسار کرنے کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، خداوند یسوع مسیح نے ان سے کہا کہ سب سے پہلا پتھر وہ اس عورت کو مارے جس نے خود کبھی گناہ نہیں کیا. جب خداوند یسوع مسیح نے یہ الفاظ ادا کیے تو سارے باری باری وہاں سے تتر ہو گئے. کیوں؟ کیونکہ سب نے گناہ کیا تھا، اور خداوند یسوع مسیح تو دلوں اور گردوں کے رازوں کو جانچنے والے تھے. انہوں نے سب کے حال کو جانا تھا، اور اس نے اس لیے کہا کہ پہلا اسے پتھر وہ مارے جس نے خود کبھی گناہ نہیں کیا. یہ بھی ہمیں بائبل مقدس میں سے ہمیں ملتا ہے. 17ویں جملے پر ہم غور کرتے ہیں جب، تو پھر ہمیں نظر آتا ہے ہم جب باتیں ایک دوسرے سے کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ اسے اپنے گناہ نظر نہیں آتے. یہ بھی بائبل مقدس کی ایک آیت کریمہ ہے. متی رسول کی انجیل 7واں باب اور تیسری آیت کے اندر خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، تو کیوں اپنے بھائی کی آنکھ کے تنکے کو دیکھتا ہے اور اپنی آنکھ کے شتیر پر غور نہیں کرتا؟ اور جب تیری ہی آنکھ میں شتیر ہے تو اپنے بھائی سے کیوں کر کہہ سکتا ہے کہ لا تیری آنکھ سے تنکا نکال دوں؟ خدا کا کلام اور خدا کے کلام کی باتوں کا غلبہ ہمیں دنیا پر نظر آتا ہے. 18واں جملہ ہمیں دنیا کی زبان سے ہمیں سننے کو ملتا ہے، وہ ہے اندھا کیا مانگے دو آنکھیں. یہ جملہ ہمیں اکثر سننے کو ملتا ہے. میرے عزیزوں، یہ جملہ خداوند یسوع مسیح کا ایک معجزہ ہے کہ اندھا راہ کے کنارے بیٹھا ہوتا ہے اور وہ خداوند یسوع مسیح سے التجا کرتا ہے. التجا کیا کرتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح اس سے پوچھتے ہیں کہ تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کیا کروں؟ تو وہ اندھا کہتا ہے ایک اندھا کیا مانگے گا دو آنکھیں. خداوند یسوع مسیح کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کے پاس جو بھی کوئی آتا ہے وہ خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹتا. وہ اپنی جھولی خالی لے کر آتا ہے اور مرادیں لے کر یسوع مسیح کے حضور سے خوشی اور شادمانی کے ساتھ واپس لوٹتا ہے. اور جب وہ آیا تو وہ اندھا تھا، جب التجا کر رہا ہے تو وہ اندھا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے اپنے دستے شفقت کو اس کی آنکھوں پر رکھا، اور جب رکھا ہے تو وہ اندھا ہے. جب ہاتھ ہٹائے جاتے ہیں تو اس کی آنکھیں جو ہے اسے مل جاتی ہے. میرے یسوع کا یہ معجزہ ہے کہ آج دنیا بھی اس کو ڈرا رہی ہے. اندھا کیا مانگے دو آنکھیں. ایک اور جملہ ہمیں سننے کو ملتا ہے، اور سکولوں کے اندر ہمیں سٹوری آف دا مورل یہ پڑھایا جاتا تھا، جیسی کرنی ویسی بھرنی. یہ بھی بائبل مقدس کے اندر سے ایک آیت ہے. جب ہم ابدیہ کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 15ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں کچھ یوں مرقوم ہے، کیونکہ سب قوموں پر خداوند کا دن آ پہنچا ہے، جیسا تو نے کیا ہے ویسا ہی تجھ سے کیا جائے گا، تیرا کیا تیرے سر پر آئے گا. یہ بھی بائبل مقدس کی ایک آیت ہے کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی. اب جو جملہ میں ادا کرنے کو ہوں وہ تو ہر ایک شخص جو ہے اس کے لیے ہے کہ
جب ہم یہ جملہ ادا کرتے ہیں معاشرے کے اندر رہتے ہوئے کہ ضمیر کا مر جانا، اس کا تو ضمیر ہی مر چکا ہے، لیکن یہ بھی ہمیں بائبل مقدس نے فرمایا جب ہم مثال کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں اس کا 20واں باب اور اس کی 27ویں آیت کے اندر کچھ یوں مرکوم ہے، آدمی کا ضمیر خداوند کا چراغ ہے جو اس کے تمام اندرونی حال کو دریافت کر سکتا ہے۔ انسان کا جو ضمیر ہے وہ خداوند کا چراغ ہے، اگر یہ چراغ بجھ جاتا ہے تو انسان کا ضمیر جو ہے وہ مر جاتا ہے۔ یہ بھی ہمیں بائبل مقدس میں سے سننے کو ملتا ہے۔ ایک نصیحت جو ہم اپنے معاشرے میں اپنے لوگوں سے سنتے ہیں وہ یہ ہے کہ پنجابی میں ہم ایک نصیحت دیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ پرائی شلوار میں ٹانگیں نہیں پھنساتے، پرائی شلوار کے اندر ٹانگیں نہیں پھنساتے۔ یہ بھی جملہ ہمیں بائبل مقدس میں سے ملتا ہے، اور خدا کے کلام کے اندر امثال کی کتاب اس کا 26واں باب اور اس کی 17ویں آیت کے اندر کچھ یوں مرکوم ہے، جو راستہ چلتے ہوئے پرائے جھگڑے میں دخل دیتا ہے اس کی مانند ہے جو کتے کو کان سے پکڑتا ہے۔ خدا کا کلام ہماری زندگی کے ہر قدم قدم پر رہنمائی کرتا ہے، اور اس کی رہنمائی کو آج بہت سے بزرگان دین اور عام لوگ، چاہے وہ سادہ سا انسان ہو، پڑھا لکھا نہ ہو، لیکن پھر بھی وہ اس جملے کو ادا کر رہا ہوتا ہے کہ پرائی سلوار میں اپنی ٹانگیں نہیں پھنساتے، جس کا مطلب ہے اگر وہ ایسا کرتا ہے تو وہ ایسا ہے جیسے وہ کتے کو کان سے پکڑتا ہے، اور جب کتے کو کان سے پکڑے تو پھر وہ کاٹتا ہے۔ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہمارے بزرگ ہمیں نصیحت کرتے ہیں کہ پرائی شلوار کے اندر اپنی ٹانگیں نہیں پھنساتے۔ اور ایک بڑا خوبصورت جملہ ہم اپنے ارد گرد سے سنتے ہیں، وہ یہ جملہ ہے، جو کسی کے لیے گڈھا کھودتا ہے خود اس میں گرتا ہے۔ یہ بھی ہمیں دنائے مشرق بزرگ سلیمان فرماتے ہیں، امثال ہی کی کتاب اس کا 26واں باب اور اس کی 27ویں آیت کے اندر یوں لکھا ہے، جو گڑھا کھودتا ہے آپ ہی اس میں گرے گا، اور جو پتھر ڈھلکاتا ہے وہ پلٹ کر اسی پر پڑے گا۔ خدا کا کلام فرماتا ہے جو کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گرے گا۔ اور 23ویں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم جملہ ادا کرتے ہیں، کل کس نے دیکھا۔ یہ اکثر ہمیں فلموں میں بھی سننے کو ملتا ہے، لوگوں کی زبان سے بھی ہمیں یہ جملہ ادا ہوا سنتے اور دیکھتے ہیں، لیکن کل کس نے دیکھا، یہ بھی دنائے مشرق بزرگ سلیمان نصیحت کرتے ہیں، اور نصیحت یہ ہے، کل کی بابت گھمنڈ نہ کرو کیونکہ تو نہیں جانتا کہ ایک ہی دن میں کیا ہوگا۔ اسی سے یہ جملہ نکلا ہے کہ کل کس نے دیکھی ہے۔ یہ چیز بھی ہمیں سننے کو ملتی ہے مزدوروں کے لیے، اور خاص طور پر جب لیبر ڈے آتا ہے تو اس آیت کو بڑا پھیلایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ لکھا ہے کہ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری اسے دے دی جائے۔ یہ جملہ جو ہے یہ ہمیں فلموں میں بھی اکثر سننے کو ملتا ہے کہ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری مل جانی چاہیے۔ یہ بھی ہمیں خدا کے کلام کے اندر حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی زبان صداقت سے ہمیں سننے کو ملتا ہے۔ خدا کے کلام کے اندر احبار کی کتاب اس کا 19واں باب اور اس کی 13ویں آیت کے اندر کچھ یوں لکھا ہے، مزدور کی مزدوری تیرے پاس ساری رات صبح تک رہنے نہ پائے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ مزدور کی مزدوری جو ہے وہ ساری رات تیرے پاس رہنے نہ پائے۔ بزرگ موسیٰ اس سے اور تھوڑا آگے چل کر پھر ایک بار ہمیں نصیحت کرتے ہیں، اور وہ نصیحت استثناء کی کتاب اس کا 24واں باب اور اس کی 14 اور 15 آیت کے اندر کچھ یوں ہے، تو اپنے غریب اور محتاج خادم پر ظلم نہ کرنا، خواہ وہ تیرے بھائیوں میں سے ہو خواہ ان پردیسیوں میں سے جو تیرے ملک کے اندر تیری بستیوں میں رہتے ہو، تو اسی دن اس سے پہلے کہ آفتاب غروب ہو اس کی مزدوری اسے دینا، کیونکہ وہ غریب ہے اور اس کا دل مزدوری میں لگا رہتا ہے، تانا ہو کہ وہ خداوند سے تیرے خلاف فریاد کرے اور یہ تیرے حق میں گناہ ٹھہرے۔ خدا کا کلام فرماتا ہے کہ مزدور کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی مزدوری اس کے ہاتھ کے اندر ہونی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ تو اس کی مزدوری نہ دے اور وہ تیری شکایت خدا سے کرے، اور خدا سے جب شکایت کرے تو خدا اپنے غضب کو تجھ پر نازل فرمائے اور وہ تیرے خلاف گناہ
ठहरे। ये भी बाइबल मुकद्दस की तालीम है जो हम अपने इर्द गिर्द माशरे के अंदर सुनते हैं। जे कंडे लाइए ते कंडे ही कटने पेंदे ने, ये जुमला भी हमें अपने माशरे में सुनने को मिलता है। ये भी हम अपने माशरे में से लोगों से सुनते हैं। ये भी बाइबल मुकद्दस का फरमान है, और बाइबल मुकद्दस का फरमान है कि इमसाल की किताब उसका 22वां बाब और उसकी 8वीं आयत के अंदर लिखा है, जो बदी बोता है वो मुसीबत काटेगा और उसके कहर की लाठी टूट जाएगी। खुदा का कलाम फरमाता है जो बदी बोता है वो मुसीबत काटेगा, यानी कि जो कांटे सो करता है वो कांटे ही काटेगा। और खुदा का कलाम हमारी जिंदगी के अंदर हर कदम पर रहनुमाई करता है, और ये जो बातें लोग कर रहे होते हैं, चाहे वो बाइबल मुकद्दस को मानते हैं चाहे नहीं मानते, लेकिन वो फिर भी बाइबल मुकद्दस की सदाकत का, उसके उस खुदा की तरफ से जो जिंदा खुदा है, जो लासानी है, लाफानी है, लामुबद्दर है, लाखता कलाम है, जो उस खुदा का कलाम है, उसमें से बयान कर रहे होते हैं। और 27वीं बात जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये है कि हमें ये सुनने को मिलता है कि रिश्वत अंधा कर देती है। ये भी खुदा के कलाम के अंदर मरकूम है, और ये नसीहत हमें हजरत मूसा कलीमुल्लाह कर रहे हैं। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ये फरमाते हैं, खरूज की किताब उसका 23वां बाब और उसकी 8वीं आयत के अंदर हम फरमाते हैं, तो रिश्वत ना लेना, क्योंकि रिश्वत बिनाओं को अंधा कर देती है और साधकों की बातों को पलट देती है। खुदा का कलाम फरमाता है कि रिश्वत अंधा कर देती है। आज हम हजारों साल गुजर चुके हैं, खुदा के कलाम की एक एक बात जो है वो सच, सदियां गुजर चुकी है, लेकिन बाइबल मुकद्दस की एक एक बात जो है वो अटल है। और खुदा का कलाम फरमाता है जमीन और आसमान तो टल सकते हैं, लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। ये खुदा का कलाम है, ये खुदा का कलाम ना तब्दील हुआ है, बल्कि ये बहुतों को तब्दील कर देने की कुदरत रखता है। ये तब्दील कर देने वाली कुदरत ही हमें बताती है कि ये कई सदियां गुजर चुकी है, ये कलाम लिखे हुए को, लेकिन इसकी बातें आज भी इसी तरह कायम और दायम है। और हर वो शख्स जो इस पर ईमान रखता है, चाहे वो ना रखे चाहे रखे, इसको फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनकी बातों आज भी लोग जो है वो अपनी जुबान से अदा कर रहे होते हैं। ये इसके इलाही होने की और खुदा का कलाम होने का बैन सबूत है। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन।